حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا، یہ چار باتیں کبھی بھی اپنی بیوی کے سامنے مت کرنا. نمبر ایک، کبھی بھی اپنی بیوی کے سامنے کسی پریشانی کے باعث نہیں رونا، ورنہ تم اپنی بیوی کی نظروں میں کمزور ترین انسان کہلاؤ گے. نمبر دو، کبھی بھی اپنی بیوی کو اپنی کمائی کے بارے میں مت بتانا. تم اس کی تمام جائز حاجات پوری کرو، پر اپنی کمائی کے بارے میں کبھی مت بتانا. نمبر تین، کبھی بھی اپنی بیوی کے سامنے اپنے ماں باپ اور بہن بھائیوں کی برائی مت کرنا، ورنہ بیوی کی نظروں میں تمہارے ماں باپ اور بہن بھائیوں کی عزت ختم ہو جائے گی. اور نمبر چار، کبھی بھی اپنی بیوی کے سامنے اس کے ماں باپ اور بہن بھائیوں کو برا مت کہنا، ورنہ وہ تمہاری دشمن بن جائے گی. اس ویڈیو کو شیئر ضرور کریں، ہو سکتا ہے آپ کے ایک شیئر سے یہ بات کسی کے دل میں اتر جائے.